ماشاءاللہ جی، چھوٹے وجود کا سندھی تیتر، فارسی لوکیشن ضلع بکر، عاطف بکر، سارے دن کا بلیار، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، مادی کی مستی، گورے کی، بٹیرے کی، مالک کی، ٹھیک ہے، اس کے بعد ماشاءاللہ ڈر شر نہیں ہے، آمد وغیرہ بھی نہیں کرتا، بلائی سارا دن کی ہے، دونوں کیل ہیں، ٹھیک ہے، باقی کوالٹی اور چیز آپ کے سامنے ہے، وجود میں تھوڑا کم ہے، اور آج تاریخ ہے غالباً 8 یا 7 2024، اگست کا مہینہ ہے، اور صبح کی فریش ویڈیو ہے ماشاءاللہ، باقی جتنی ویڈیو اس کی چاہیے ہوں گی وہ بھی مل جائیں گی، بازار وغیرہ کی ویڈیو نہیں ہوگی کیونکہ ہم نے بازار اس کو نہیں رکھا، گھر کا اور کھیتوں وغیرہ کا فل بیڈر ہے اور فل بلیار ہے ماشاءاللہ. رابطہ نمبر ہے ہمارا 0343-714-9092.